मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। रहबर शहीद के अफ़कार और उसकी बुनियादें और आपका जो निज़ाम फ़िक्री था उसे समझने की कोशिश की जा रही है। और उसकी बुनियादी वजह शुरू में बताएगी कि सिर्फ़ जो है एक इमोशनल राबिता किसी लीडर से, किसी रहबर से, और ख़ासकर एक ऐसा रहबर की जिसने एक नई तारीख़ रकम की, वो काफ़ी नहीं होता है। रहबर शहीद के अफ़कार को अगर हम सही तरह से समझने में कामयाब होते हैं तो उसके ज़रिए से हमें दर हकीकत इस्लाम की बहुत सारी बुनियादी चीज़ें समझ में आती हैं। अब ये कि रहबर के अफ़कार समझने की ज़रूरत क्यों पेश आ गई, तो इसलिए कि क्योंकि एक ऐसा नमूना था, एक ऐसी इंसानी ज़िंदगी और एक अजीम ज़िंदगी का एक नमूना हमारे ज़माने में, जिसने ज़िंदगी गुजारी और फिर शहादत के उस अजीम दर्जे तक पहुँचा और एक कौम को, एक मिल्लत को, एक सिर्फ मुल्क को नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक बड़ी तादाद में मोमिनीन को, उम्मत मुस्लिमा को इस्लाम की उस रूह की तरफ लाने की कोशिश की और लाने में कामयाब भी हुए जो हकीकत में कुरान की तालीमात के मुताबिक थी और पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अज़ीम पाकीज़ा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और आपके ख़ास असहाब के ज़रिए से जो इस दुनिया को मीरास के तौर पर मिली थी। आज जिस मौजू पर हमें मुख्तसर गुफ्तगू करनी है वो है एक ऐसा तसव्वुर कि जिसने जो आलम इस्लाम में हमेशा रहा, पूरे उम्मत मुस्लिमा में, चाहे वो मुख्तलिफ़ गिरोह में उम्मत बढ़ गई है, बहुत ही अफसोसनाक है, लेकिन उसके बावजूद हर गिरोह में, हर फ़िरक़े में एक तसव्वुर हमेशा रहा और वो है महदवियत का तसव्वुर। वो है इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ। ये महदवियत का तसव्वुर शियों के दरमियान में भी और अहले सुन्नत के दरमियान में, अहले सुन्नत के दरमियान में पहले कम ज़िक्र होता था, कम बयान होता था, किताबों में ज़्यादा था, लेकिन मौजूदा दुनिया के हालात जो बने हैं, ख़ासकर आलम इस्लाम के जो हालात बने हैं, तो अभी इस मौजू पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है बिरादरान अहले सुन्नत के यहाँ भी। शियों के यहाँ पहले ही से इस मसले में गुफ्तगू थी, शेर व शायरी, क़सीदा, अक़ीदत, मोहब्बत इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से। लेकिन जो नुक्ता अभी पहले मरहले में यहाँ पे अर्ज़ करना है वो ये है कि महदवियत का वो तसव्वुर नहीं मौजूद था आम लोगों में, हत्ता उलमा भी उस तसव्वुर को नहीं पेश करते थे पहले, इनकलाब से पहले, जो अभी इनकलाब के बाद और ख़ास कर रहबर इनकलाब की कोशिशों के बाद जो है नज़र आता है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह भी इस पर बहुत ज़्यादा ताकीद फरमाते थे और वो उम्मीद जो दिलाई थी वो इस बुनियादी तसव्वुर की बुनियाद पर। लिहाजा अगर इनकलाब को, पूरे इनकलाब को अगर हम देखेंगे, पूरे इनकलाब को देखना चाहेंगे, जिसके सबसे बड़े रहनुमा इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह हैं और उन अज़ीम रहनुमा की राह पर बिल्कुल पूरी मजबूती से और पूरी क़ुव्वत से एक तूलानी मुद्दत तक उस इनकलाब को उसी राह पर लेकर चलने वाली ज़ात रहबर शहीद की थी। तो उस इनकलाब के बाद हम ये देखेंगे, इस इनकलाब में ये देखेंगे कि महदवियत को और इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के तसव्वुर को बहुत ही वसी पैमाने पर और बहुत ही गहराई के साथ और बहुत ही उसके मुख्तलिफ़ पहलू को पेश किया गया। किताबें भी बहुत सारी लिखी गई, वो जो पहले भी हमारे पास किताबें थीं, शेख सदूक़ रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी किताब है और उसके बाद दीगर भी बुज़ुर्गान की लेकिन इनकलाब इस्लामी के बाद बहुत सारी किताबें लिखी गई, बहुत सारी मुख्तलिफ़ मसाइल पे गुफ्तगू हुई और उसकी वजह भी ये थी कि जिस तरह दुनिया जुल्म सितम की तरफ तेज़ी से जा रही थी, तो उस जुल्म सितम से निकालने की एक ही उम्मीद और एक ही तसव्वुर है जो इस दुनिया को आखिरी मरहले में एक कामयाब नतीजे तक पहुँचा सके, वो महदवियत का तसव्वुर है। और अलबत्ता महदवियत का तसव्वुर फिर सिर्फ जो है मुसलमानों के लिए नहीं है, सिर्फ उम्मत मुस्लिमा में नहीं है, सिर्फ शियों के लिए नहीं है, बल्कि ये तसव्वुर मुख्तलिफ़ अंदाज से अपने अपने तब्दीलियों के साथ बहुत सारी तहरीफ़ात भी हुई हैं, बहुत सारी तब्दीलियाँ भी हुई हैं, लेकिन वो बाकायदा तौर पर यहूदियों में भी पाया जाता है। यहूदियों ने तो बहुत ज़्यादा अपने दीन की तहरीफ़ कर दी, लेकिन उसके बावजूद भी ये तसव्वुर गलत तरीके से ही सही, लेकिन पाया जाता है कि दुनिया का अंजाम जो है वो
दूसरी तरह से होने वाला है। जिस तरह अभी दुनिया चल रही है उस तरह से नहीं हो रहा है। और अपने वो तहरीफ शुदा गलत तस्वुरात की बुनियाद पर वो कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन वो बरक्स कोशिश है, उल्टी कोशिश है। बजाय ये कि दुनिया को अदल इंसाफ और हक़ की तरफ ले जाने के, नहायत ही ज़ालिमाना किरदार तारीख़ में भी अदा करते रहे हैं। और इस दौर में तो बदतरीन किरदार, यानी शायद पूरी तारीख़ में किसी गिरोह ने, किसी फ़िरौन ने, किसी नमरूद ने इतना ज़्यादा ज़ालिमाना किरदार नहीं अदा किया जितना आज की यहूदियत, ख़ासकर जो यहूदी गिरोह में जो है ज़ायनिज़म कर रहा है, ज़ायनिस्ट लोग कर रहे हैं। और ये ज़ायनिज़म जो है वो एक ऐसा तसव्वुर है कि जिसको वसी किया गया, जिसके हामी जो है वो क्रिश्चियंस भी मौजूद हैं, मुसलमानों में भी मौजूद हैं, और फ़िलहाल अभी जो हम देखते हैं तो हिंदू मज़हब में भी ज़ायनिज़म के बहुत ज़्यादा सपोर्टर मौजूद हैं। बल्कि ये भी कहा जा सकता है कि इस वक्त पूरी दुनिया में जब इज़राइल नहायत ही मनफूर हो चुका है और इज़राइल की सियासत और ज़ायनिज़म की सियासत नहायत ही दुनिया में नफ़रत की निगाहों से देखी जाती है, तो शायद नहीं बल्कि यकीनी तौर पर इस वक्त इस पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा आइडियोलॉजी के तौर पर ज़ायनिज़म की हिमायत करने वाले लोग हिंदुस्तान में हैं, जो बहुत ही अफसोसनाक है, नहायत ही शर्मनाक भी है और बहुत ही अफसोसनाक भी है। बल्कि इस बात को ख़ुद नेतन्याहू जैसे इस मलून ने, बच्चों के कातिल ने, 20,000 बच्चों के कातिल ने ख़ुद इस बात का इजहार किया, अपनी ज़बान से इजहार किया कि बहुत ज़्यादा क्रेज़ी तौर पर जो है मोहब्बत करने वाले लोग हिंदुस्तान में मौजूद हैं। तो वो बहुत ही अफसोसनाक है। जो हिंदुस्तान की तारीख़ कभी ऐसी नहीं रही है, ना हिंदुइज़्म की ऐसी तारीख़ रही है, ना हिंदुस्तान की तारीख़ ऐसी रही है, ना हिंदुस्तान के लोगों की ऐसी तारीख़ रही है कि एक गिरोह ज़ालिमों के सपोर्ट पे उठ खड़ा हो और खुल कर ज़ालिमों की हिमायत करे, जंग के दरमियान में ज़ालिमों की हिमायत करे। 17-18 हज़ार बच्चों के कत्ल और 90,000 लोगों की कत्ल के बावजूद भी उनकी हिमायत के लिए आवाज़ उठाए, ये नहायत ही अफसोसनाक है। लेकिन उसके बावजूद ये तहरीफ शुदा हिंदुइज़्म है, वरना ख़ुद हिंदुइज़्म में भी, हिंदू मज़हब में भी ये तसव्वुर मौजूद है कि आखिर की ये दुनिया जो होगी वो अदल इंसाफ की दुनिया होगी। यानी एक बहुत ही खूबसूरत तसव्वुर है तमाम डिवाइन रिलीजन्स में कि दुनिया इसी तरह तमाम होने वाली नहीं है। ये दुनिया इस तरह से जो है अपने आखिरी मरहले तक पहुंचने वाली नहीं है, बल्कि इसको बेहतर होना है और बेहतर करने की कोशिश भी जारी है। बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं, लेकिन इस दुनिया को ख़राब करने वाले भी मौजूद हैं और बड़ी क़ुव्वतों के साथ मौजूद हैं, बड़ी ताकत के साथ मौजूद है, बड़ी साजिश के साथ भी मौजूद हैं। चूँकि बातिल ताकतें हमेशा साजिश करती हैं, अहले हक़ साजिश नहीं करते। अहले हक़ प्लानिंग ज़रूर करते हैं, ऐसी प्लानिंग की जिससे दुश्मनों को नाबूद किया जा सके या उनके मुकाबिल में खड़ा हुआ जा सके। लेकिन उनकी प्लानिंग ये भी होती है कि लोगों को किस तरह से सही रास्ता दिखाया जा सके, लोगों को किस तरह से निजात दी जा सके। और महदवियत का तसव्वुर है भी पूरी बशरियत को निजात देने का तसव्वुर। ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि पूरी बशरियत के लिए। क्रिश्चियनिटी में भी मजबूती से मौजूद है हज़रत ईसा सलामुल्लाह अलैह का दोबारा वापस पलटना, कि इस्लाम में इमाम महदी और हज़रत ईसा के दरमियान में जो गहरा रब्त है वो भी बहुत वाज़ेह और बहुत ही महकम हदीसों के ज़रिए से बयान किया गया है शिया सुन्नी सब के नज़दीक। हिंदुइज़्म में जो तसव्वुर है वो कल की अवतार के तसव्वुर के साथ है, कल की अवतार के नाम से है, और ये एक बहस है और ये खुद दलील है इस बात की। और भी कई सारे मतालिब हैं जो असल हिंदुइज़्म में, जो वेदास में तौहीद का तसव्वुर है, एक ईश्वर या एक परमात्मा का जो तसव्वुर है, जो मजबूत तसव्वुर है, उसको अब कितना भी तब्दील कर दिया गया हो, लेकिन बहरहाल वो भी अभी भी पाया जाता है। लेकिन उसके साथ साथ जो कल की अवतार का तसव्वुर है और जो सिफ़ात बयान किए गए हैं, बाज़ मुसलमान स्कॉलर्स और मतलब बाज़ हिंदू स्कॉलर्स भी उसको जो है रसूलुल्लाह के ऊपर ताबीर करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। लेकिन जो बहस है, जो सिफ़ात बयान किए गए हैं कल की अवतार के मुख्तलिफ़ किताबों में, वो ज़्यादा जो है इमाम महदी सलामुल्लाह अलैह के ऊपर सादिक़ आती है। और अलबत्ता ये अलग बात है कि
رسول امام مہدی کے صفات جو ہوں گے اور رسول اللہ ہی کے صفات ہوں گے، نام تو ہے ہی ہے، نام بھی رسول اللہ ہی کا نام ہے، صفات بھی رسول اللہ کے صفات ہوں گے، تو فرد کے لحاظ سے رسول اللہ اور امام مہدی دونوں پہ یہ تصور ہو سکتا ہے، لیکن اصل جو ہے پورے سسٹم کو اگر دیکھا جائے، پورے اس تصور کو دیکھا جائے، تو وہاں پر جو ہے وہ زیادہ جو فٹ آتا ہے وہ امام مہدی صلوات اللہ وسلام علیہ پر۔ تو یہ نقطہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ بات آپ کے ذہنوں میں منتقل ہو سکے، میں پہنچا سکوں آپ کی خدمت میں، کہ یہ صرف مسلمانوں کا تصور نہیں ہے، بلکہ دنیا کو نجات پانے کا تصور مختلف جو ہے مذاہب میں موجود ہے۔ اور اسی بنیاد پہ ایک نقطہ ہم اور بھی عرض کر سکتے ہیں، قرآن میں تو پہلے ہی سے موجود ہے یہودیوں کے لیے اور عیسائیوں کے لیے، بلکہ اس میں پارسی لوگ بھی شامل ہیں، یعنی پارسی نہیں، زرتشت لوگ شامل ہیں، کہ جس میں یہ کہا گیا کہ یا اہل الکتاب قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے اور تمہارے درمیان میں کامن ہے، تو آؤ وہاں پہ ہم اکٹھا ہو سکتے ہیں۔ ابھی چونکہ اس زمانے میں جب مخاطب جو تھے قرآن کے وہ یہودی اور عیسائی بھی تھے، اس زمانے میں وہاں میں موجود تھے، لیکن ابھی اس کو اور بھی آگے بڑھ کے سوچا جا سکتا ہے کہ بہرحال کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہندو مذہب میں بھی، اور بہت ساری چیزیں، اخلاقی چیزیں تو بہت ساری ہیں، اخلاقی تعلیمات، حتیٰ اعتقادی طور پر توحیدی جو تعلیمات ہیں، اصل توحیدی تعلیمات ابھی جو موجود ہے وہ نہیں، اس کی بات نہیں ہو رہی ہے، وہ تو عیسائیوں میں بھی نہیں رہ گئی ہے، تثلیث میں تبدیل ہو گئی ہے، ٹرائنگل میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اصل جو تعلیمات ہیں اس کی بنیاد پر بعض مسائل میں انٹرفیتھ اور انٹر ریلیجن جو ہے بہت ساری گفتگو ہو سکتی ہے، بجائے یہ کہ مختلف مذاہب کے درمیان میں، مختلف ریلیجنس کے درمیان میں نفرتیں پھیلائی جائیں، ایک دوسرے سے دور کیا جائے۔ بہت ساری چیزیں ایسی جس کی بنیاد پر قریب ہوا جائے، انسان کے طور پر تو وہی ہے، انسان کو جو شعور ہے، جو عقل ہے، جو سوچ ہے، جو فکر ہے، ہر ایک کو دوسروں کی خیر کی فکر جو ہوتی ہے، اس بنیاد انسان کے اندر جو فطرت ہے، پھر اس کے بعد بعض مذہبی تعلیمات جو پائی جاتی ہیں اس کی بنیاد پر بھی کم سے کم ظاہر ہے کہ ان سے امید نہیں ہے کہ جو اندھ بھکت ہوں یا جو بلائنڈ فیتھ رکھنے والے ناسمجھ لوگ ہوں، لیکن سمجھدار لوگوں سے یہ بات توقع کی جا سکتی ہے، امید کی جا سکتی ہے کہ بہت سارے مسائل پر بیٹھ کے گفتگو کی جائے اور دلوں کو اور ذہنوں کو قریب کیا جائے، نفرت کے بجائے قریب ہونے کی کوشش کی جائے۔ تو خیر، ابھی ہماری گفتگو تھی رہبر انقلاب کے زندگی میں یہ تصور بہت ہی عمیق طریقے سے، اور ظاہر ہے کہ یہ تو ہر شیعہ، ہر مومن کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے امام مہدی کا تصور ایک لازمی تصور ہے، لیکن رہبر نے اس تصور کے ذریعے سے جو تربیت کی ہے اور جو امام مہدی کے لیے خود بھی اور ایک قوم کو اور ایک امت کو آمادہ کیا ہے، امام مہدی کے سپورٹ کے لیے، امام مہدی کی حمایت کے لیے، امام مہدی کے لیے، امام مہدی سلام اللہ علیہ کے لیے میدان فراہم کرنے کے لیے، زمینہ فراہم کرنے کے لیے۔ ابھی ہم وہ بحثیں نہیں کرتے ہیں کہ کن حالات میں امام کی غیبت ہوئی اور کیسے حالات میں ظہور ہوں گے، وہ کیا شرائط ہوں گے۔ ابھی ہم صرف اس نگاہ سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس عظیم تصور کا رہبر انقلاب کی زندگی پر، آپ کی سوچ پہ، آپ کے افکار پہ، آپ کے نظام فکری پہ کیا اثر رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ کی جو زندگی تھی اس پہ کیا اثر رہا ہے۔ تو یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے، میں چند جملے رہبر انقلاب کے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اس سے آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ میں آئے گا، کہ جس میں آپ فرماتے ہیں، یہ الگ الگ تقریروں میں، الگ الگ گفتگو میں آپ کی یہ جملے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر مہدویت نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ السلام کی کوششیں، یہ تمام دعوتیں، یہ تمام انبیاء علیہ السلام کی بعثت اور ان کا سخت زحمتیں اٹھانا، سب کچھ بیکار اور بے اثر ہو جائے، کیونکہ دنیا کا انجام برا ہو رہا ہے، دنیا کو ظالمین برائی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ تو اگر مہدویت کا ایک تصور موجود نہ ہو، مہدویت کے تصور کا خلاصہ یہ ہے کہ یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا، کہ امام مہدی اس زمین کو، پوری زمین کو جو ظلم و ستم سے بھری ہوگی، اس کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، سب کے لیے۔ یہیں پہ یہ تصور ہوتا ہے کہ سب کے لیے۔ تو اگر یہ تصور نہ ہو تو پھر تمام انبیاء کی کوششیں، اس کا انجام پھر کیا ہوگا؟ سب کچھ بیکار اور بے اثر ہو جائے گا۔
اس بنا پر مہدویت کا مسئلہ ایک اصلی مسئلہ ہے۔ یوں تو شیعہ اصول عقائد میں، اصول دین میں امامت کو بنیادی طور پر ایک رکن کے طور پر بیان کیا ہے، البتہ امامت جو ہے وہ نبوت کا ادامہ ہے، نبوت کا تسلسل ہے، نبوت کے ذریعے سے جو ہدایت بشریت کو ملنے تھی، چونکہ رسول اللہ کے اوپر سلسلہ نبوت کا اختتام ہو گیا، خاتم النبیین تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لہذا ہدایت کا جو سلسلہ شروع ہوا جسے امامت اور ولایت کا سلسلہ ہے جو جاری ہوا رسول اللہ کے بعد، کہ البتہ اسے امت مسلمہ پوری طرح سے سمجھ نہیں پائی۔ روایتیں موجود ہیں، صحیح ستہ میں روایتیں موجود ہیں، یہ کہ من لم یعرف امام زمان ہی ماتا میتتن جاہلیہ، یہ صرف شیعہ کتب میں نہیں ہے، اہل سنت کی معتبر کتابوں میں جو ہے یہ روایت موجود ہے، لیکن اس کو سنجیدگی سے نہیں لیا۔ اور بھی ہے، قرآن کی آیتیں بھی موجود ہیں، قرآن واضح طور پہ کہتا ہے وہ قیامت کے دن کی جب ہم ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے، تو ہر انسان یعنی اس زمانے کا انسان بھی، رسول اللہ کے بعد کا انسان بھی، آج کے 21ویں صدی کا انسان بھی، تو بہرحال ہر ایک کو کوئی امام ہو تبھی اس کے ساتھ بلایا جائے گا۔ اب یہ قرآن واضح طور پہ کہتا ہے کہ ہر ایک کو جو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ تو لیکن بہرحال یہ امامت اور ولایت کے اصل تصور سے صحیح معنوں میں شیعت بھی اس کی گہرائیوں تک نہیں پہنچ پائی، لیکن ابھی اس زمانے میں، انقلاب کے زمانے میں تھوڑا پہنچنے کی کوشش ہے الحمدللہ، اور اس کا ایک بہت ہی اہم رول جو ہے خود امام خمینی رحمۃ اللہ اور رہبر شہید کا رہا ہے، لیکن اہل سنت نے اپنے آپ کو اس تصور سے بہت دور کر دیا۔ پہلے خلافت کا مسئلہ ہو، خلافت کے بعد جو ہے دھیرے دھیرے جو ہے ملوکیت اور حکومت، یہ ساری چیزوں میں پھر انہی کے حاکموں کی پیروی اور انہی کو اولی الامر قرار دینا، یہ سب مسائل آ کر پورے مذہب کی روح کو ختم کر دیا۔ وہ مذہب، وہ دین جو رسول اللہ لے کر آئے تھے ظلم کا خاتمہ کرنے کے لیے، ظالموں کے مقابل میں کھڑے ہونے کے لیے، ابو جہل و ابو لہب کی کمر توڑنے کے لیے، مکہ کے ظالموں کو کمزور کر کے ان کو جو ہے یا تو نابود کرنا یا تو پیروی کے لیے لانے کے لیے، وہ بالکل وہ روح ہی ختم ہو گئی۔ امامت کا تصور ختم ہونے کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں دنیا اہل سنت میں ختم ہو گئی ہیں، دھیرے دھیرے اب متوجہ ہونا شروع ہوئے ہیں، خاص کر ہمارے بہت سارے جوانان متوجہ ہونا شروع ہوئے ہیں، اور بعض علماء بھی، الحمدللہ یہ اچھی بات ہے۔ اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اتنے زیادہ ممالک ہوتے ہوئے، مرکزی ممالک ہوتے ہوئے، پوری دنیا کے مرکز میں 50 سے زیادہ ممالک ہوتے ہوئے اہل سنت کے، لیکن پھر بھی کوئی مرکزیت نہیں ہے، کوئی طاقت نہیں ہے، کوئی حیثیت، اتنی طاقت تک نہیں ہے کہ فلسطین کے حق میں ایک اچھی سے صحیح سے آواز اٹھا سکیں۔ فلسطین کے لوگ جب مارے جاتے ہوں، لبنان کے لوگ جب مارے جاتے ہوں، تو فلسطین کے بچے جب مارے جاتے ہوں، تو ایک آواز بھی نہیں اٹھا سکتے۔ یہ مشکل ہے، یہ بڑی مشکل ہے۔ لیکن جتنی کم طاقت کے ساتھ بھی شیعوں کے درمیان موجود یہ امامت کا تصور اور اس کے نتیجے میں نیابت کا تصور، امامت کے ساتھ ساتھ امامت کی نیابت کا تصور کہ امام کا نائب جو ہے ایک ولی فقیہ، ایک مرجع، ایک امام خمینی اور رہبر شہید جیسا فرد اگر موجود ہو، تو ایک ملک بھی اگر ہے تو وہ کتنی قوت کے ساتھ میدان میں کھڑا ہوا ہے، تمام مسلمانوں کے لیے بھی، فلسطین کے لیے بھی، اور ظالموں کے مقابل میں۔ یہ فرق ہے، بہرحال اس کو سمجھنا پڑے گا، جتنی دیر میں سمجھیں گے اتنی تاخیر ہو چکی ہوگی۔ ٹھیک ہے، شیعہ ملک تقریباً عراق بھی ہے اکثریت کے لحاظ سے، یوں تو شیعہ ہر جگہ ہیں، لیکن یہاں پہ اکثریت کے لحاظ سے دیکھا جاتا ہے شیعہ جو ہے گلف کے ساری کنٹریز میں کہیں 20%، کہیں 15%، کہیں 30% تک موجود ہے، جیسے کویت میں، لیکن بہرحال اکثریت جو ہے اہل سنت کی ہے، اور ان کو بالکل دبا دیا گیا ہے۔ البتہ ایران میں اہل سنت کو پوری آزادی ہے اپنے تمام امور کی، یہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا گیا، لیکن پروپیگنڈا چل نہیں پایا، کامیاب نہیں ہو پایا، ناکام ہو گئے پروپیگنڈے۔ لیکن ایک ملک آپ کہہ سکتے ہیں کہ عراق میں بھی شیعہ ہیں، اکثریت شیعہ ہے، لیکن بہرحال شیعہ ہیں، نظام نہیں ہے، جمہوریت ہے، لیکن اسلامی جمہوریہ نہیں، انہوں نے خود ہی منع کر دیا۔ اسی لیے ہم کبھی جلدی کسی کا جملہ ایک دیکھ رہے تھے، اچھا جملہ تھا کہ عراق میں خود امام حسین السلام کا مرقد ہے، امام حسین السلام کا روضہ ہے، خود امام حسین السلام ہے،
خود امام کا روزہ ہے لیکن راہ امام پر چلنے والے لوگ اتنے مضبوط نہیں ہیں الحمدللہ، خدا کا شکر ہے، تعداد بڑھتی جا رہی ہے لیکن حکومتی پیمانے پر وہ چیز نظر نہیں آتی۔ ایران میں امام صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ نہیں ہے لیکن راہ حسین ابن علی پر چلنے والے موجود ہیں۔ یوں تو آپ شیعہ ملک جو ہے آذربائیجان کو کہہ سکتے ہیں، لیکن ابھی وہ شیعت کے نام پہ کلنک ہے، شیعت کے نام پہ دھبا ہے، اور شیعہ نام صرف ہے ورنہ کچھ بھی نہیں، دین کے نام پر کچھ نہیں ہے، اور ان کے سارے افکار اور دین جو ہے سب کچھ جا کر اسرائیل سے جا کے مل جاتا ہے بری طریقے سے، تو اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن ایک ملک بھی آ کر امامت کی نیابت کے صحیح تصور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے مظلوموں کا سہارا بن جاتا ہے، اور پوری دنیا کے کمزور لوگ جن کے اوپر ظالموں نے جو ہے طرح طرح کے بدماشی اور گنڈا گردی کے ذریعے سے اور اپنے ہیجمنی کے ذریعے سے دبایا ہوا تھا، ان کے لیے ایک امید کی کرن کھلتی ہے۔ ابھی لوگ ہمارے ملک میں کہہ رہے ہیں، کئی ساری لوگوں سے ہم نے سنا ہے کہ ایران کو دیکھ کے ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ امریکہ جیسے ملک سے ہم کیوں دبے بھائی۔ ایران تو بہرحال آبادی کے لحاظ سے بہت چھوٹا ملک ہے انڈیا کے مقابل میں، رقبے کے لحاظ سے انڈیا کے آدھا ہے، تقریباً انڈیا سے ہمارے ملک سے آدھا ہے، لیکن آبادی کے لحاظ سے 10واں حصہ بھی نہیں ہے۔ 9 کروڑ کی آبادی ہے ہمارے ملک میں، تقریباً 1.5 ارب ہونے والے ہیں، بہت بڑی فرق ہے۔ لیکن اتنی بڑی آبادی ہونے کے باوجود بھی دنیا کی بڑی طاقتوں کے سامنے اتنی کمزوری جب دکھ رہی ہے تو وہ کمزوری کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے، ابھی ان وجوہات پہ ہم نہیں جاتے۔ لیکن ایران نے ایک بہت بڑا کارنامہ انجام یہ دیا ہے کہ لوگوں کو جرأت دی ہے، لوگوں کو اپنے حق میں بولنے کے لیے طاقت دی ہے اور ارادے دیے۔ تو ہم امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ رہبر کی زندگی میں بہت زیادہ اس بات کی تاثیر تھی۔ امام خمینی دعائے عہد بہت زیادہ پڑھا کرتے تھے رہبر کی مختلف گفتگو میں، اس لیے فرماتے ہیں اس بنا پر مہدویت کا مسئلہ ایک اصلی مسئلہ ہے اور الہی تعلیمات کی سب سے اصلی تعلیمات کا حصہ ہے مہدویت۔ اسی وجہ سے تقریباً تمام ہی الہی ادیان میں اس بات کی طرف اشارہ ہوا ہے، خود رہبر بھی فرما رہے ہیں، اور جس کا ماحصل وہی مہدویت ہے۔ ٹھیک ہے، نام الگ الگ ہوں لیکن اس کا خلاصہ جو ہوتا ہے وہی تصور ہے جو مہدویت کا تصور ہے۔ اگرچہ اس میں تحریف اور تبدیلیاں بھی ہو چکی ہیں اور یہ مسئلہ بعض جگہ مبہم اور غیر واضح طور پر بیان کیا گیا ہے، اور دوسری جگہ فرماتے ہیں آپ کہ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جب امام زمان تشریف لائیں گے تو ہم خود ہی دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ دیکھیں وہ زندگی میں جو اثر ہوا امام زمان کے صحیح تصور کا، ایک غلط تصور امام زمان کا ہے، باطل پیسی تصور، وہ کیا ہے کہ امام آ کے سب کچھ کر لیں گے، ہمیں تو سب کچھ نہیں کرنا، ہمیں ظلم برداشت کرنا ہے، ہمیں خاموش رہنا ہے، ہمیں بیٹھے رہنا ہے، امام آ کے امام ہی سارا مسئلہ حل کریں گے۔ لیکن مہدویت کا جو ایکٹیو تصور ہے، مہدویت کا جو زندہ تصور ہے، وہ کیا ہے؟ وہ رہبر انقلاب یہاں فرماتے ہیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ امام خود تشریف لائیں گے اور عدل و انصاف سے دنیا کو بھر دیں گے، لہذا آج ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے برعکس ہماری ذمہ داری ہے جس پر ہمیں عمل کرنا ہوگا تاکہ امام زمان کے ظہور کا راستہ فراہم ہو جائے۔ آپ حضرات نے سنا ہوگا، اب یہ سنیں، روایت بھی موجود اس کے لیے، آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ گزشتہ زمانے میں منتظرین اپنے ساتھ اسلحہ رکھتے تھے، اسلحہ اسی اعتبار سے رکھتے تھے امام زمان کب آئیں تاکہ امام کی مدد کر سکیں۔ روایت بھی موجود، حتیٰ ایک تیر کی حد تک انسان اپنے آپ کو آمادہ کرے اگر زیادہ کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ ایک عملی نشانی ہوتی ہے، یعنی انسان کے پاس کوئی چیز ایسی موجود ہو کہ بھئی ہم نے امام مہدی کے لیے چیز تیار کی ہوئی ہے، تو گویا اس کے ذہن میں ہمیشہ یہ تصور ہے کہ ہم ایک عظیم دنیا کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ جس کے ذریعے سے دنیا کی تقدیر بدل جائے گی، دنیا کے ظالموں کا ٹھکانہ نہیں رہ جائے گا اور مظلوموں کی حمایت ہوگی۔ یہ ایک عملی نشانی ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم علمی، فکری اور عملی لحاظ سے اپنے آپ کو سنوار رہے ہیں اور میدان مقابلہ میں جد و جہد کے لیے تیار ہیں۔ ہمیں منتظر رہنا چاہیے۔ بشری قافلے کے سر انجام کے بارے میں ادیان کی یہ نگاہ بہت ہی امید بخش ہے۔ حقیقت میں انتظار کا جذبہ اور حضرت ولی عصر سے رابطہ، ان کے اس دن کا انتظار کرنے کا جذبہ اسلامی معاشرے کی گسائش اور مشکلات دور کر ہونے کا بہت بڑا راستہ ہے۔ ہم منتظر ظہور ہیں اور خود یہ انتظار بھی ایک
गुसाइश है, एक निजात है। ख़ुद यही इंतज़ार गुसाइश का दरवाज़ा है, उम्मीद बख्श है। यहीं से उम्मीद के रास्ते खुलते हैं कि जो उम्मीद पे ख़ुद उम्मीद एक बहुत ही अहम तस्वुर है, उस पर इंशाअल्लाह बाद में गुफ्तगू होगी, वहाँ पे अर्ज़ किया जाएगा। तो ख़ुलासा ये है कि बहुत सारे और भी जुमले हैं रहबर इनकलाब के, कई सफ़े में हैं। अभी यहाँ पे हम सारे तफसील से मतालिब नहीं बयान करते हैं, लेकिन एक आध जुमले के साथ तमाम करते हैं कि महदवियत को एक बड़े तस्वुर के साथ और दुनिया की निजात के तस्वुर के साथ हमें देखने की ज़रूरत है। और रहबर इनकलाब ने हमेशा यही देखा और इसका बहुत ज़्यादा आपकी पूरी ज़िंदगी और पूरे अफकार पे असर रहा। अपनी कौम को तैयार किया, लोगों को तैयार किया, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों को तैयार किया। इल्म जो है दुनिया से 11 गुना 12 गुना तेज़ रफ्तार से अगर ईरान में इल्म बढ़ रहा है बहुत सारे मैदानों में, चूँकि और दुनिया में बहुत सारी तब्दीलियाँ आ चुकी थी, पहले आ चुकी थी, लेकिन ईरान में अभी इनकलाब आए हुए कुल 47 साल हुए। 47 साल में इतनी ज़्यादा तब्दीलियाँ अगर किसी मुल्क में आई हों, ख़वातीन के लिहाज से, बच्चों के लिहाज से, लोगों के लिहाज से, इतने सारे उलूम में जो है कामयाबी हो, तो उसकी वजह यह है कि इन सब को इस एक तस्वुर के साथ देखा जा रहा है कि इस इल्म के ज़रिए से इमाम महदी की खिदमत हो सकेगी, निज़ाम इमाम महदी की खिदमत हो सकेगी। और इसके लिए रहबर शहीद ने लोगों को आमादा किया है। आखिर के जुमले पढ़ते हैं। आप फरमाते हैं कि इंतज़ार फ़रज के माना ये है कि इस्लाम पर ईमान रखने वाला मोमिन, मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर ईमान रखने वाला मोमिन हकीकी दुनिया में मौजूदा हालात की बिना पर अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात और परेशानियों को जानता है। ये एक हकीकत है कि जिन मुश्किलात से हम गुज़र रहे हैं बेखबर तो नहीं है, जानते हैं क्या हो रहा है आलम इस्लाम में, क्या हो रहा है फ़िलिस्तीन में, लबनान में, ईरान में और पूरे मिडल ईस्ट में, पूरी दुनिया के हालात में, जबकि हकीकत भी यही है। और वो इस बात का इंतज़ार करता है कि इंसानों की ये मुश्किलात और आम परेशानियां हल होंगी। महदवियत यानी ये परेशानियां हल होना है। सिर्फ हमारी और आपकी मुश्किलात दूर होने की बात नहीं है। हज़रत इमाम ज़मान तमाम इंसानियत की निजात के लिए ज़हूर करेंगे ताकि इंसान को सभी मुश्किलात और परेशानियों से निजात दे सकें, इंसानी समाज के लिए निजात बख्शों और बशरियत के मुस्तक़बिल को निजात दे सकें। यह है महदवियत का वो तस्वुर जिसके ज़रिए से रहबर इनकलाब ने सिर्फ अपनी नहीं बल्कि एक पूरी उम्मत को आमादा किया। सिर्फ ईरान की हद तक नहीं बल्कि ईरान के बाहर मुख्तलिफ़ मकामात पर। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी रहबर शहीद जो हमारे दरमियान में नहीं रहे, तो वो तरबियत का काम जो रहबर शहीद अपनी ज़िंदगी में करते थे, अपनी तकरीरों से, अपनी गुफ्तगू से, अपनी कोशिशों से, अपने अमली इक़दामात से, अब उनकी शहादत के बाद रहबर शहीद का खून भी यही काम करेगा, यही तरबियत करेगा, बल्कि और ज़्यादा क़ुव्वत के साथ आपकी शहादत भी ये काम करेगी और कर रही है। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह हम सबको इमाम महदी के मिशन का हिस्सा करार दे और इमाम का सही हामी और नासिर करार दे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि।